نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. ارشاد باری تعالی ہے کہ ظاہر ہو گیا فساد خشکی اور سمندر میں لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے، تاکہ وہ ان کو ان کے بعض اعمال کا مزہ چکھائے، شاید کہ وہ لوٹ آئیں، رجوع کر لیں. معزز خواتین، اس وقت جب ہم اپنے آس پاس کی دنیا پہ نظر دوڑاتے ہیں، خواہ ہم اپنے گھروں کو دیکھیں، خاندانوں کو دیکھیں، اپنے شہر کو دیکھیں یا اپنے ملک کو دیکھیں، یا مجموعی طور پر پوری دنیا کی صورتحال کو دیکھیں، تو یوں لگتا ہے جیسے چین رخصت ہو گیا ہو. دنیا دن بدن ایسے حالات سے دوچار ہوتی چلی جا رہی ہے کہ ہر شخص کا خوف بڑھتا جا رہا ہے، بے یقینی اور بے اعتمادی کے سائے پھیلتے چلے جا رہے ہیں. اور قرآن پاک کی یہ آیت بالکل سچی نظر آتی ہے کہ ظہر الفساد فی البر والبحر، ظاہر ہو گیا فساد خشکی پر بھی اور سمندر میں بھی. یعنی کوئی جگہ، کوئی گوشہ دنیا کا ایسا نہیں رہا کہ جسے پرامن اور پرسکون جگہ کہا جا سکے. کچھ عرصہ پہلے تک جن علاقوں کو اور جن جگہوں کو امن کی جگہ کہا جاتا تھا، اور جہاں پر لوگ سمجھتے تھے کہ جا کر دنیاوی ترقی اور خوشحالی کے دروازے کھل جاتے ہیں، وہ جگہیں بھی اب محفوظ نہیں رہی، پر امن نہیں رہی. دنیا میں لوگ اس وقت جہاں بھی آباد ہیں، کسی نہ کسی طرح پریشانی کا شکار ہیں. ایسے میں ہم کیا کریں؟ ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہم سکون اور امن کہاں تلاش کریں، کہاں پائیں؟ بنیادی طور پر تو ایک حدیث قدسی میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے سکون کو جنت میں رکھ دیا، لوگ اسے دنیا میں تلاش کرتے ہیں، بھلا وہ کیسے پائیں گے. حقیقت یہ ہے دنیا امتحان کی جگہ ہے، سکون کی جگہ نہیں ہے. یہاں پر ہر شخص ایک محدود وقت کے لیے آیا ہے، تھوڑے عرصے کے لیے آیا ہے، اور ہر ایک سے دیکھا یہ جا رہا ہے کہ وہ کرتا کیا ہے، اور بالآخر ہم میں سے ہر ایک کو اپنے اعمال کے ساتھ واپس پلٹنا ہے. اور پھر ایک دن آئے گا کہ ہم سب کو اپنے رب کے حضور حاضر ہونا ہے، اور جو کچھ ہم یہاں پر کر رہے ہیں اپنی انفرادی زندگی میں یا اجتماعی زندگی میں، اس کا حساب کتاب دینا ہے. اور اس کے بعد جو زندگی شروع ہوگی وہ اصل زندگی ہوگی. اس میں خوش قسمت ہیں وہ لوگ کہ جن کو اللہ تعالیٰ ایسی جگہ عطا کرے کہ جہاں نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ غم. اور یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ اپنے دوستوں کو ایسی ہی جگہ عطا کرے گا، ان لوگوں کو جو اللہ کی رضا میں زندگی بسر کرتے ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. سن لو، اللہ کے دوستوں کو نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ غم ہوگا. لیکن اس خوف اور غم سے نجات پانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی اس زندگی کو اور اپنی اس دنیا کو بھی حت الوسا پر امن بنانے کی کوشش کریں. اپنے رویے، اپنے طریقے، اپنی سوچ کا انداز اور انسانوں کے ساتھ معاملات ایسے انداز میں ہوں کہ جس میں ایک دوسرے کے لیے تکلیف اور دکھ کا سبب نہ ہو. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ انفرادی سطح ہو یا اجتماعی سطح، دکھوں اور تکلیفوں میں اضافہ ہی ہوتا چلا جا رہا ہے، اور ہر شخص پریشان ہے کہ وہ کیا کرے. لیکن بات یہ ہے کہ کیا کسی بھی مسئلے کا حل محض پریشان ہونا ہوتا ہے؟ نہیں. کوئی بھی پریشانی پریشان ہونے سے حل نہیں ہوتی، کوئی بھی تکلیف صرف تکلیف کا ذکر کرنے سے دور نہیں ہو جاتی جب تک کہ انسان اس کے لیے کوئی عملی قدم نہ اٹھائے. ایسے حالات میں انسان کس کی طرف رجوع کرے، کس سے پوچھے، کون اسے بتائے کہ وہ اس دنیا میں زیادہ بہتر طور پر کیسے زندگی بسر کر سکتا ہے؟ اگرچہ کلی سکون، مکمل خوشی
اور مکمل اطمینان کہ جس میں کوئی خوف اور غم اور دکھ اور پریشانی ہو ہی نہ، وہ تو دنیا میں ممکن نہیں، لیکن پھر بھی انسان اپنے رویے اور اپنے اچھے طریقوں سے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور رضامندی میں زندگی گزار کر اس دنیا کو بھی کسی حد تک پرامن ضرور بنا سکتا ہے۔ یعنی ایسا نہیں کہ دنیا میں امن قائم نہیں ہو سکتا، ضرور ہو سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ہر شخص کو انفرادی طور پر کوشش کرنا ہوگی، کیونکہ کوئی بھی معاشرہ افراد سے مل کر بنتا ہے، ہر شخص صرف ایک نہیں ہوتا، ایک ایک فرد مل کر پوری قوم بن جاتا ہے، ایسے قطرے قطرے سے مل کر بنتا ہے سمندر۔ اسی طرح باقی تمام چیزوں میں بھی یہی اصول ہے۔ اس لیے اگر ہم سب اپنے اپنے طور پر یہ سوچیں کہ میں کیا کر سکتا ہوں، تو اس سے انشاءاللہ تعالی اجتماعی طور پر کچھ نہ کچھ فرق ضرور آئے گا۔ آپ دیکھیں کہ جب موسم بدلتا ہے، مثلا گرمی یا سردی میں بدلتا ہے، تو اس کی ابتدا تھوڑی تھوڑی تبدیلی سے ہوتی ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ شدید گرمی میں شدید سردی آ جائے، ایک موسم سے دوسرے موسم تک آنے میں وقت لگتا ہے، ہلکی ہلکی تبدیلیاں ہوتے۔ مثلا جب سردیوں سے گرمیاں آتی ہیں تو عموماً دن گرم ہونے لگتے ہیں، راتیں ٹھنڈی ہوتی ہیں، پھر آہستہ آہستہ وہ گرمی پھیلتی چلی جاتی ہے، حتیٰ کہ گرمی کی شدت کا ایک وقت ایسا آتا ہے کہ راتیں بھی ٹھنڈی نہیں رہتی، لیکن اس کے بعد پھر ایک وقت آتا ہے کہ موسم تبدیل ہونا شروع ہوتا ہے۔ تو یہ فطرت کا جو اصول ہے، یہ زندگی کے تمام چیزوں میں ہے۔ مثلا ایک پودا چھوٹا سا شروع ہوتا ہے، بڑھتے بڑھتے پھیلتے پھیلتے ایک پورا درخت بن جاتا ہے، پھر وہ خود درخت ہی نہیں رہتا بلکہ سایہ بھی دیتا ہے، اور بعض اوقات اگر پھلدار ہو تو پھل بھی دیتا ہے، اور پھر مدتوں دیتا چلا جاتا ہے۔ لیکن یہ سب کچھ ایک دن میں نہیں ہوتا، ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ پہلے دن ہر پودا ایک بیج ہی ہوتا ہے اور ایک چھوٹی معمولی سی چیز ہی ہوتا ہے۔ بہرحال اگر ہم سب مل جل کر کوشش کریں تو ایسا نہیں کہ یہ بات ناممکنات میں سے ہو کہ ہمارے خاندانوں میں، ہمارے گھرانوں میں، ہمارے رشتہ داروں کے اندر اور ہماری دنیا کے اندر امن اور سکون نہ ہو سکے۔ لیکن اس کے لیے ہمیں رجوع کرنا ہوگا اسی ہستی کی طرف جس نے ہمیں بنایا، جس کی طرف سے ہم آئے اور جس کی طرف ہمیں لوٹ کر جانا ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا فرماتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ سب سے پہلی بات تو یہ یاد رکھیں کہ اس دنیا میں جو بھی مشکلات آتی ہیں، مصائب یا پریشانیاں آتی ہیں، یا چھوٹی یا بڑی کوئی تکلیف یا آفت آتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک وارننگ ہوتی ہے، یہ بندے کو خبردار کرتی ہے، بندے کو جگاتی ہے، احساس دلاتی ہے، اس کو اس بات کا احساس دلاتی ہے کہ دیکھو کہیں تم غلطی پر تو نہیں۔ اسی کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، کہ اس بڑے عذاب سے پہلے ہم اسی دنیا میں کسی نہ کسی چھوٹے عذاب کا مزہ انہیں چکھاتے رہیں گے، شاید کہ یہ رجوع کر لیں۔ یعنی دنیا میں انسان کو چھوٹی چھوٹی تکلیفیں جو آتی ہیں، وہ کس لیے آتی ہیں؟ کہ انسان اپنی غلطی کا اعتراف کرے، اس پر معافی مانگے، اور اپنی غلطی کا ازالہ کرتے ہوئے پھر اصل کی طرف لوٹے۔ مثلا آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر عام حالات میں ہمیں اپنی غلطی کا احساس نہ ہو، لیکن جو ہی کوئی تکلیف آتی ہے، کوئی چوٹ لگتی ہے، کوئی پریشانی ہوتی ہے، تو فوراً پہلا خیال یہ آتا ہے کہیں مجھ سے کوئی ایسا گناہ تو نہیں ہو گیا، کہیں مجھ سے کوئی کوتاہی تو نہیں ہوگی۔ اور یہ خیال ہر دل میں آتا ہے، ہر اس دل میں جو زندہ ہو، ہر اس انسان کے اندر یہ سوچ ایک دفعہ ضرور آتی ہے کہ میں نے کچھ کیا تو نہیں ایسا کہ میرا رب مجھ سے ناراض ہو گیا ہو۔ اگرچہ انسان پر تکلیفیں اور آزمائشیں امتحان کے طور پر بھی آتی ہیں، ضروری نہیں ہوتا کہ ہر وقت انسان گناہگار ہی ہو تو اس کے اوپر پکڑ آئے، لیکن پھر بھی عموماً یہی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بندہ مومن کے ساتھ ایک احسان فرماتا ہے کہ اس کو اس کی غلطیوں کا احساس دلاتا رہتا ہے۔ عام طور پر آنے والی تکلیف اور انسان کی غلطی میں کوئی نہ کوئی مماثلت ہوتی ہے، مماثلت کا مطلب یہ کہ کوئی ریزمبلنس ہوتی ہے۔ عموماً ہم نے کسی کے ساتھ کچھ ایسا کیا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کسی بندے سے وہی چیز ہمارے لیے کروا دیتا ہے۔ بعض اوقات ہم نے اگر کسی کا حق مارا ہے تو کوئی دوسرا ہمارا حق مار جاتا ہے، جب وہ ہمارا حق مارتا ہے تو پھر ہم اس وقت ضرور سوچتے ہیں
کہ کبھی میں نے تو نہیں کسی کے ساتھ ایسا کیا. اور جس شخص کو یہ سوچ مل جائے, جس کے اندر یہ احساس پیدا ہو جائے کہ کہیں میں نے تو نہیں کسی کے ساتھ زیادتی کی, کہیں میرا تو کوئی قصور نہیں, وہی انسان دراصل اللہ تعالیٰ کی محبت کا مرکز ہوتا ہے. یہ اللہ کا خاص انعام ہوتا ہے کہ وہ بندے کو ایسی مثبت سوچ دے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک حدیث میں آتا ہے, جس بندے سے اللہ تعالیٰ کو محبت ہوتی ہے وہ اس کو آزما لیتا ہے. پیغمبروں سے اللہ تعالیٰ سب سے بڑھ کر محبت کرتا ہے, ان پر آزمائشیں بھی سب سے زیادہ آتی ہیں. اور صحابہ کرام میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب دنوں تک ان پر کوئی پریشانی نہیں آتی تھی تو اس پر پریشان ہو اٹھتے تھے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھول گئے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان کو دکھ تکلیف مانگنی چاہیے یا پریشانی مانگنی چاہیے, نہیں. عافیت کی دعا کہ یا اللہ ہر تکلیف سے محفوظ رکھ, یہ اللہ تعالیٰ کی پسندیدہ ترین دعاؤں میں سے ہے. یعنی اللہ تعالیٰ سے بندہ جو دعائیں مانگتا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کو جو دعا بہت پسند آتی ہے وہ یہ دعا ہوتی کہ یا اللہ تو مجھے خیر و عافیت سے رکھ. عافیت مانگنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے, لیکن عافیت کی دعا, خیر خیریت کی دعا مانگنے کے باوجود اگر کوئی دکھ یا غم یا پریشانی آ جاتی ہے یا کوئی تکلیف پہنچ جاتی ہے تو پھر ایسے موقع پر انسان کو اللہ تعالیٰ کے بارے میں برا نہیں سوچنا چاہیے, ناراض نہیں ہونا چاہیے, دل میں برا گمان نہیں لانا چاہیے. ضرور سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ضرور مجھے کوئی سبق دینا چاہتا ہے, میری کوئی اصلاح چاہتا ہے, مجھ سے کوئی توبہ استغفار چاہتا ہے, رجوع چاہتا ہے, اپنے قریب کرنا چاہتا ہے. جس بندے کو یہ سوچ نصیب ہو جائے تو وہ آزمائش اس کے درجوں میں بلندی اور اضافے کا سبب بنتی ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ سب سے زیادہ تکلیف انبیاء کو آتی ہے جو اللہ کے بہت پیارے ہوتے ہیں, پھر جو اس سے قریب ہوتے ہیں, جو اس سے قریب ہوتے ہیں, جو اس سے قریب ہوتے ہیں. عام طور پر تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب کسی انسان پہ کوئی تکلیف آتی ہے تو لوگ عموماً اس کے بارے میں برا خیال کرنے لگتے ہیں کہ اس نے ضرور کوئی خرابی کی ہوگی, اس کے نعوذ باللہ گناہوں کی شامت ہوگی, یا کوئی نہ کوئی بات بنا لیتے ہیں اور اس کو اس شخص کے حق میں برا سمجھتے ہیں. نہیں, جب کسی پر کوئی تکلیف آئے, کسی پر کوئی آزمائش آئے تو ہمیشہ یہ سوچنا چاہیے کہ اس پر اللہ کا ایک امتحان آ گیا ہے. لیکن اگر اپنے پہ کوئی تکلیف آئے تو اپنے بارے میں یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ کہیں مجھ سے کوئی غلطی تو نہیں ہوئی, کہیں میرے سے کوئی کوتاہی تو نہیں ہو گئی کہ جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں آئی, اور اب اللہ تعالیٰ مجھے یاد دلانا چاہتا ہے. اور واقعی ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات ہمیں ایک بات بھولی بھی ہوتی ہے, ہم نے اللہ تعالیٰ سے عہد کیا ہوتا ہے یا کسی بندے سے کوئی وعدہ کر رکھا ہوتا ہے یا اور اسی طرح کا ہم نے کوئی گناہ یا قصور کیا ہوتا ہے, اور پھر اس پہ توبہ کرنی بھی یاد نہیں رہتی, یا یہ کہ خوب اپنے آپ کو تاویلیں دے دیتے ہیں کہ نہیں ہمارا تو قصور ہی کوئی نہیں. اور جب چوٹ لگتی ہے, تکلیف پہنچتی ہے تو پھر انسان کو واقعی کھل کھل کے یاد آنے لگتا ہے کہ ہاں میں نے بھی تو فلاں کے ساتھ ایسا ہی کیا تھا. مثلاً اگر ہمیں کوئی تکلیف کسی بندے کی طرف سے آئی ہو, یا یہ کہ میں نے کسی کا مذاق اڑایا تھا, یا کسی کو تانا دیا تھا, یا کسی کے بارے میں برا سوچا تھا, تو اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ میرے سامنے لا کر دکھایا. کیونکہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب کسی بندے پہ کوئی تکلیف آتی ہے اور کوئی شخص اس پہ ہنستا ہے یا خوش ہوتا ہے, جس کو شماتۃ العداوۃ بھی کہا جاتا ہے کہ دشمنوں کا خوش ہونا, کیونکہ ہوتا ہے نا انسانوں کے درمیان باہم جیلسیز ہوتی ہیں, سب لوگوں کو دوسروں کی نعمتیں اور بھلائیاں اچھی نہیں لگتی. ایسے میں جب کسی پہ تکلیف آتی ہے تو بعض اوقات تو بڑی ہمدردی آتی, لیکن بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جنہیں کسی کی تکلیف دے کر خوشی ہوتی, وہ دل دل میں خوش ہوتے ہیں, چلو اچھا ہے مزہ چکھے, اس کو بھی پتہ چلے. یعنی اس طرح کی بھی شیطان نیگیٹو خیالات انسان کے دل میں بری باتیں ڈالتا ہے. اب ایسے وسوسے آنے پر انسان کو توبہ استغفار کرنی چاہیے کہ یا اللہ میں کسی کی تکلیف میں نہ ہنسوں, میں کسی کے نقصان پر نہ ہنسوں, میں کسی کے دکھ پر خوش نہ ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ جب کوئی شخص کسی کے دکھ پر خوش ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اسی میں مبتلا کر دیتا ہے اور اس شخص کو پھر اس سے نکال لیتا ہے. اسی لیے ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعا سکھائی ہے, جب کسی مصیبت زدہ کو دیکھو تو دعا پڑھو, الحمدللہ الذی عافانی ممن ابتلاہ بہ, کہ اللہ کا لاکھ شکر ہے, سب تعریف اور شکر اس ذات کے لیے ہے جس نے مجھے عافیت میں رکھا, مجھے بچا کے رکھا, مجھے محفوظ رکھا اس مصیبت سے جس میں اس نے دوسرے کو مبتلا کیا. کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے کہ اگر کسی ایک بندے پہ تکلیف آئے تو باقی بندے اسے ہمدردی کریں, اس کا دکھ بانٹیں, اس کے کام آئیں, اس کو اچھا مشورہ دیں,
اس کی اس تکلیف کو دور کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ جب کوئی شخص کسی بندے سے تکلیف دور کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی اس بندے سے دنیا اور آخرت کی تکلیف دور کرے گا. یعنی اگر کوئی بندہ کسی کے کام آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے کام آئے گا. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کی مدد میں رہتا ہے جب تک کہ وہ بندہ کسی بندے کی مدد کرتا رہتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھوٹے بچے بعض وقت گرتے ہیں یا انہیں کچھ چوٹ لگتی ہے تو سب ہنسنا شروع کر دیتے ہیں، یہ ہنسنے کا موقع نہیں ہوتا. ایسے میں بعض وقت بے اختیار ہنسی آ بھی جاتی ہے، یعنی وہ کوئی ایسے اینگل پہ گرتا ہے یا کوئی ایسے شکل ہو جاتی ہے اس کی کہ انسان ایک دم اپنے ہنسی پہ کنٹرول نہیں کر سکتا، لیکن فوراً ہی توبہ استغفار کرنی چاہیے. ہنسنے کا موقع نہیں ہوتا، مثلا کوئی چھلکے سے پھسل گیا، کسی کی ہڈی ٹوٹ گئی. اب دیکھیں لوگ جو اپریل فول مناتے ہیں اس میں بھی کیا کرتے ہیں، دوسروں کو پریشان کر کے، دوسروں کو تکلیف دے کے خود ہنس رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہمارے معاشرے کی ایک ٹریجڈی ہے، دوسروں کے دکھ پہ ہنسنا، دوسروں کی مصیبت پہ خوش ہونا، کبھی ظاہری اور کبھی دل میں. لیکن جو بندہ اس عادت بد کا شکار ہو اسے یاد رکھنا چاہیے کہ جب تک وہ خود اس مصیبت میں مبتلا نہ ہوگا وہ دنیا سے نہیں جائے گا، کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ دوسروں کی مصیبت پہ ہنسنے والے کو موت سے پہلے اس مصیبت میں مبتلا کروں گا. اس لیے کسی کی بیماری اور دکھ دیکھیں یا کوئی چھوٹی بڑی مصیبت، چھوٹی سے چھوٹی تکلیف میں بھی کسی کو دیکھیں، فوراً یہ دعا پڑھیں. کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص مصیبت زدہ کو دیکھ کر یہ دعا پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اس مصیبت سے بچا لیتا ہے. کوئی بیماری ہو، کوئی غم ہو، دکھ ہو، تو اس کے ساتھ اظہار ہمدردی بھی کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اپنے لیے دعا بھی مانگ لیں. بہرحال دنیا کے جتنے بھی دکھ ہوتے ہیں، چاہے وہ جسمانی تکلیفیں ہوں، چاہے وہ اولاد کی تکلیف ہو، چاہے وہ مالی پریشانی ہو، چاہے وہ کوئی اور دکھ ہو جس کا کوئی نام نہ ہو لیکن وہ انسان کو کھائے جا رہا ہو، یہ ساری چیزیں، حتیٰ کہ ایک کانٹا بھی جو مومن کو چپتا ہے وہ بھی اس کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. اس لیے ہمیشہ یہ سوچنا چاہیے کہ کہیں کوئی اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کی بات تو نہیں ہو گئی، اور دکھ اور غم کے پہنچنے پر فوراً اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. ہم ضرور آزمائیں گے تم کو ساتھ کسی بھی چیز کے، خوف میں سے، جانوں اور مالوں کے نقصان میں سے اور پھلوں کے نقصان میں سے، اور خوشخبری دے دو صبر کرنے والوں کو کہ جب انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو فوراً کہتے ہیں ہم اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کے جانے والے. یعنی ہم بھی اللہ کی طرف سے آئے ہیں، اسی نے ہمیں یہاں رہنے کا موقع دیا، اور واپسی بھی اسی کی طرف. فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، ایسے ہی لوگوں پر رب کی طرف سے نوازشیں ہوں گی اور اللہ کی رحمت بھی ایسے لوگوں پر آئے گی. اس لیے فوراً اللہ سے رجوع کی دعا کرنی چاہیے. ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے کہ آپ کا چراغ بجھ گیا، یعنی جیسے لائٹ چلی جاتی ہے، تو اس موقع پر آپ نے انا للہ پڑھا. اس نے کہا کہ کیا چراغ کے بجھنے پہ بھی انا للہ پڑھا جاتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کیا یہ مصیبت نہیں ہے؟ یعنی لائٹ کا جانا بھی تو ایک مصیبت ہوتی. تو ایسے موقع پر بھی انسان فوراً اللہ کو یاد کرے، چھوٹی تکلیف ہو یا بڑی تکلیف ہو، جسمانی ہو یا روحانی ہو، مالی ہو یا بدنی ہو، کچھ بھی ہو، کسی انسان نے کوئی تانا دے دیا، کوئی بےزتی کر دی، کوئی کچھ کر دیا، اس موقع پر بھی فوراً اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ. اور پلٹ آؤ اپنے رب کی طرف اور مطیع بن جاؤ، یعنی اطاعت کرنے لگو اس کی، اس سے پہلے کہ تم پہ عذاب آ جائے اور پھر کہیں سے تمہیں مدد نہ مل سکے. یعنی اس سے پہلے کہ بڑی مصیبت میں پھنسو اپنے رب کی طرف پلٹ آؤ، لوٹ آؤ، معافی مانگ لو، اسے راضی کر لو، کیونکہ ویسے بھی جانا تو اس کی طرف ہے نا. خدا نخواستہ اس سے بڑی کوئی پریشانی آ گئی کہ جس میں زندگی سے بھی ہاتھ دھونا پڑ گیا اللہ نہ کرے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر کیا منہ دکھائیں گے اس کو؟ پھر مرنے کے بعد تو کوئی اس کو راضی کر نہیں سکتا. یہی ایک چانس ہے، یہی ایک موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ سے انسان گڑ گڑا کے دعائیں مانگے اور اس سے معافی مانگے اپنے سارے قصوروں کی، کہ اللہ اگر یہ تکلیف تیری کسی ناراضگی کی وجہ سے آئی ہے تو میں اپنے سارے قصوروں کا اعتراف کرتا ہوں تاکہ تو مجھ سے راضی ہو جائے. اس لیے کہ اگر رب راضی
تو ہر چیز انسان کے لیے آسان ہے، اور اگر وہ ناراض ہے تو دنیا کی ساری خوشیاں انسان کے لیے ہیچ ہیں۔ سب سے بڑا غم انسان کا یہ ہونا چاہیے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے۔ پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ بعض تکلیفیں تو ذاتی ہوتی ہیں لیکن بعض تکلیفیں قومی اور اجتماعی ہوتی ہیں۔ آج کے دنیا میں اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ امت مسلمہ پہ ایک بہت سخت وقت ہے، ہماری آزادیاں خطرے میں ہیں، ہماری جان و مال خطرے میں ہیں ایک طرح سے، اور اتنے انپریڈکٹیبل حالات ہیں کہ کسی چیز کو آپ پریڈکٹ نہیں کر سکتے کہ یہ ہوگا یا وہ ہوگا، کچھ نہیں پتا کیا ہوگا۔ جو بھی ظلم و ستم دنیا میں ہوتا ہے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ تو اس پر ہوا اور ہمیں کچھ نہیں ہو سکتا، ہمارا یہ رویہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں فوراً سوچنا چاہیے کہ ایسا ان کے ساتھ کیوں ہوا، کیا وجہ تھی، یہ حالات وہاں کیوں پیش آئے، اور خدا نخواستہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بھی کسی ایسے ہی رستے پہ چلے جا رہے ہوں، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے کام کر رہے ہوں ایک قومی حیثیت میں۔ اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَاتَّقُوا فِتْنَةَ لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، بچو اس فتنے سے کہ جو تم میں سے صرف ان لوگوں کو خاص طور پہ نہیں پہنچے گی، یعنی جس کی شامت، جنہوں نے تم میں سے ظلم کیا۔ وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور جان لو بے شک اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ یعنی کسی قوم پر خدا نہ خواستہ جب کوئی عذاب یا مصیبت آتی ہے تو یہ نہیں ہوتا کہ اس میں سے یہ کہا جائے کہ ہاں فلاں فلاں تو بڑا نیک تھا، اس کو باہر نکال لیا جائے، نہیں۔ پھر جب ایسی آزمائشیں اور آفات اور مصیبتیں آتی، خدا نہ خواستہ کہیں زلزلہ ہو، کہیں اور ایسی تکلیف ہو، تو پھر یہ نہیں ہوتا کہ چند لوگوں کو وہاں سے نکال لیا جائے یا بچا لیا جائے، وہ تو پھر آٹے کے ساتھ گن بھی پس جاتا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ ایک حدیث میں بھی اس طرح کا مفہوم آتا ہے کہ جب کسی قوم پر اجتماعی عذاب آتا ہے تو اس میں نیک و بد سب مارے جاتے ہیں، پھر قیامت کے دن ہر شخص اپنی نیت کے ساتھ اٹھے گا۔ یعنی دنیا میں تو جب تکلیف آتی ہے تو سب پر پھر یکساں آتی ہے، پھر اس وقت فرق نہیں ہوتا، الا یہ کہ اس کے لیے انسان پہلے سے اللہ سے توبہ کرے، رجوع کرے اور اپنی حالت بہتر بنانے کی کوشش کرے۔ لیکن ایک دفعہ اگر کوئی ایسی چیز آ جائے تو پھر اس میں فرق نہیں رہتا۔ اس کے لیے انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ انڈیویجولی اور اجتماعی سطح پر استغفار کرنا چاہیے، اللہ سے توبہ کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہم اپنے سارے قصوروں کا اعتراف کرتے ہیں، اپنے سارے گناہ مانتے ہیں، تو ہمیں معاف کر دے، دنیا میں بھی عزت کی زندگی عطا کر اور آخرت میں بھی ذلت سے محفوظ رکھ۔ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلَهُ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ، اور یہ کہ تم اپنے رب سے معافی چاہو اور اس کی طرف پلٹ آؤ تو وہ ایک مدت خاص تک تم کو اچھا سامان زندگی دے گا اور ہر صاحب فضل کو اس کا فضل عطا کرے گا، لیکن اگر تم منہ پھیرتے ہو تو میں تمہارے حق میں ایک بڑے ہولناک دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ اسی طرح حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے یہی کہا وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ، اور اے میری قوم کے لوگو اپنے رب سے معافی چاہو پھر اس کی طرف پلٹ آؤ، وہ تم پر آسمان کے دہانے کھول دے گا، یعنی خوب بارشیں برسیں گی، اور تمہاری موجودہ قوت پر مزید قوت کا اضافہ کرے گا۔ مجرم بن کر منہ نہ پھیرو، یعنی انسان کو دنیا میں قوت حاصل کرنے کا طریقہ کیا بتایا گیا کہ تم اپنے رب کو راضی کرو، کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ جس کے ساتھ اللہ کی مدد ہو، جس کے ساتھ اللہ تعالی کی رحمت ہو، پھر وہ شخص کہیں بھی نقصان نہیں اٹھاتا، کیونکہ اس کائنات کی سب سے بڑی قوت اللہ کی قوت ہے، اور جس نے اپنے رب کو راضی کر لیا اس نے سب سے مضبوط سہارے کو تھام لیا، وہ اللہ کی حفاظت میں آ گیا، اور جو اللہ کی حفاظت میں آ جائے اسے کوئی بھی پھر نقصان نہیں دے سکتا۔ اور اللہ کی حفاظت میں آنے کے لیے کیا نسخہ ہے؟ استغفار کا نسخہ ہے، اور قرآن پاک میں الگ الگ کے علاوہ سب کو مل کر بھی استغفار کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور توبہ کرو اللہ کی طرف سارے مل کر، اکٹھے ہو کر، جمیعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ، اے مومنو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ اب اللہ تعالیٰ سے استغفار کا طریقہ کیا ہے؟ ایک تو یہ کہ انسان اپنی زبان میں استغفار کرے،
اکیلے کرے یا ایسے جیسے اکٹھے کہیں بھی کسی مجلس میں ہیں. مرد حضرات تو روز نمازوں میں جمع ہوتے ہیں, جمعے میں ہوتے ہیں اور بڑے بڑے اجتماعات میں ہوتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ مثلا ملک میں جیسے ملین مارچ تو بہت ہو رہے ہیں, لیکن میں نے ابھی تک تو نہیں پڑھا, شاید میرا علم اتنا نہ ہو, کسی ملین مارچ میں سب نے مل کر کوئی استغفار کی ہو. ٹھیک ہے, دوسروں کو ان کی غلطیوں پہ بلیم کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی غلطیوں کو دیکھنا چاہیے. ہم مسلمانوں کو اپنے قصوروں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم میں کہاں ہے اتحاد, کہاں ہے ایک دوسرے کا دکھ درد, کہاں ہے ایک دوسرے کو کلمہ حق کہنے کی عادت, کہ کوئی خرابی کر رہا ہو تو ہم اس کو اچھی طرح بلائیں, یا کوئی اگر غلط کام کر رہا ہے تو عموماً ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے اس کی مرضی, کرتا تو کرتا رہے. ہم دیکھتے بھی ہیں تو سمجھاتے نہیں. مثلا آپ کسی خاندان میں ہی دیکھ لیں, پہلے کیا ہوتا تھا کہ گھر کے بڑے بزرگوں کا ایک مقام ہوتا تھا کہ کہیں پر بھی خاندان میں کوئی خرابی, کہیں کوئی زیادتی دیکھتے تھے تو مل ملا کر اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے تھے. کہیں کسی کے اوپر کوئی آفت مصیبت ہوتی تھی تو سب پہنچ کر اس کی مصیبت میں اس کا ہاتھ بٹاتے تھے. لیکن اب آپ دیکھیں کہ زندگیاں کیا ہیں, ہر کوئی اپنی دنیا میں مصروف ہے, کسی پہ اچھا وقت ہے تو ہمیں کیا, اور کسی پہ اگر تکلیف ہے تو ہمیں کیا, کوئی آگے بڑھ کر کسی کی مدد کرنے کو تیار نہیں ہوتا. یہ رویہ جو ہے یہ سب کے لیے بھی نقصان دہ ہوتا ہے. آج اگر کوئی تکلیف میں تو کل ہم خدا نخواستہ ہو سکتے ہیں. اگر آج ہم کسی کے کام نہیں آتے تو کل کوئی ہمیں کیوں پوچھے گا. انسان تنہا زندگی نہیں بسر کر سکتا, انسان کو انسان کی ضرورت ہے. اس لیے زندگی گزارنے کا یہ رویہ اور یہ نسخہ کہ انسان صرف اپنی ذات کی فکر کرے, صرف اپنے آپ میں رہے, انتہائی نقصان دہ رویہ ہے, انتہائی نقصان دہ طریقہ ہے. کیونکہ کوئی بھی انسان اکیلا سب کچھ نہیں کر سکتا. ہم یہ نہیں کر سکتے کہ اس سے تکلیف پہنچی تو اس سے کاٹ کے بیٹھ گئے, اس نے تھوڑا بہت کچھ کہہ دیا تو اس سے ناراض ہو گئے, کسی تیسرے نے کچھ کہہ دیا تو اس سے بول چال بند کر لی. بھلا ہم آئسولیٹ ہو کر سب سے کٹ کے کہاں رہ سکتے ہیں. اس لیے ہمیں ایک دوسرے کو تھامنا بھی ہے, ایک دوسرے کو اچھائی کی طرف بلانا بھی ہے, برائی سے روکنا بھی ہے, اور استغفار بھی کرنا ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ کثرت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اگر دنیا کے حالات ہم نہیں بدل سکتے, اپنے آپ کو تو بدل سکتے ہیں نا. اگر دنیا میں اس وقت تباہی اور بربادی ہے, یا اس کے سامان نظر آتے ہیں, یا حشر سامانیاں نظر آتی ہیں, تو ایسے موقع پر کم از کم ہم اپنے آپ کو تو سنبھالیں, ہم اپنے اندر تو سکون پیدا کریں. تو اس کے لیے کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ و اصیلا. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, اللہ کو یاد کرو کثرت کے ساتھ, بہت زیادہ اس کا ذکر کرو, اور صبح و شام اس کی تسبیح بیان کرو. اس لیے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا چاہیے. اس لیے کہ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, سنو اللہ کے ذکر سے دل اطمینان پاتے ہیں, دلوں کا سکون اللہ کے ذکر میں ہے. اگر انسان باہر کے حالات نہیں بدل سکتا اور اپنا اندر مطمئن ہے, تو بہت سے فیصلے بھی بہت آسانی سے کر سکتا ہے, اس کے لیے صبر لازم ہے. اس لیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, اے لوگو جو ایمان لائے ہو صبر اور نماز سے مدد مانگو. یعنی مشکلات میں کیا کرو, صبر کے ساتھ اور اللہ سے مدد مانگتے ہوئے آگے بڑھنا چاہیے. کیونکہ ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے, اور جب اس سے مانگیں گے, اسے پکاریں گے اور وہ دعا سنے گا, تو اس سے بڑھ کر کسی کے پاس کوئی نسخہ نہیں ہے کسی بھی مسئلے کو حل کرنے کا. ٹھیک ہے, ہم دل کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے بہن بھائیوں سے شیئر کرتے ہیں, دوستوں سے شیئر کرتے ہیں, لیکن یاد رکھیے کہ ان کے پاس کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے. جادو کے اندر کیا طاقت ہے کہ جادو کی چھڑی کو ہم علاج سمجھیں, وہ بھی کوئی چیز نہیں ہے. تو اصل مدد جو ہے وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے, اور اس کے لیے انسان کو پھر نفل حاجت پڑھ کر اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے, اور پھر خاص طور پر یہ دعا پڑھنی چاہیے, ربنا افرغ علینا صبرن وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. اے ہمارے رب, ہم پر صبر ڈال دے اور ہمارے قدم جما دے, اور کافر قوم پر ہمیں مدد عطا فرما. فتنوں اور مصیبتوں اور آفتوں سے بچنے کے لیے خاص طور پر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دعا نازل شدہ آفات اور جو بھی نازل نہیں ہوئی سب کے لیے فائدہ مند ہے. یعنی دعا کا کرنا جو ہے وہ بہت فائدہ مند ہے, ان مصیبتوں کے لیے بھی فائدہ مند ہے جو آ چکی ہوں, اور ان مصیبتوں میں بھی دعا فائدہ دیتی ہے جو ابھی نہ آئی ہوں. اس لیے اللہ کے بندوں, خوب دعا کرو. اس کے بعد یہ ہے کہ قرآن پاک سے مضبوط تعلق قائم کرنا چاہیے, کیونکہ قرآن پاک نجات کا ذریعہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عنقریب ایک بڑا فتنہ سر اٹھائے گا. صحابی نے عرض کیا, اس فتنے میں ذریعہ نجات کیا ہوگا؟
یعنی فتنہ تو ہوگا، مصیبت تو ہوگی، پھر ہم کیسے بچیں گے اس سے؟ فرمایا اللہ کی کتاب، یعنی قرآن حکیم ایک ایسا نسخہ ہے کہ جس کے ذریعے انسان فتنوں سے محفوظ رہ سکتا ہے۔ اس کتاب میں تم سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں کے حالات ہیں، تم سے بعد ہونے والی باتوں کی خبر ہے، تمہارے آپس کے معاملات کا فیصلہ ہے، جو کوئی اسے چھوڑ کر کسی اور بات کو اپنی ہدایت کا ذریعہ بنائے گا اللہ اسے گمراہ کر دے گا۔ اللہ کی مضبوط رسی یہی ہے، یہی حکمتوں سے بھری ہوئی یاد دہانی ہے، یہی بالکل سیدھی راہ ہے، جس نے اس کے ساتھ بات کی سچ کہا، جس نے اس پہ عمل کیا اجر پائے گا، اور جس نے اس کی بنیاد پہ فیصلہ کیا اس نے انصاف کیا۔ اس لیے انفرادی زندگی ہو یا اجتماعی زندگی ہو یا قومی زندگی ہو، ان سب میں نجات کا ذریعہ صحیح اور درست فیصلے، بہترین رہنمائی اور اللہ کی مدد کا ذریعہ اللہ کی کتاب کو تھامنا ہے۔ اور حقیقت یہ کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کتاب بھیجی ہماری رہنمائی کے لیے تھی کہ جب دنیا میں مشکلات ہوں، تکلیفیں اور پریشانیاں ہوں تو پھر ہم کیا کریں، لیکن ہم زیادہ زیادہ اس سے کیا رہنمائی لیتے ہیں، اچھا کہ اس مشکل میں کیا وظیفہ پڑھ لیں۔ یہ کتاب وظیفوں کی کتاب نہیں ہے۔ ذالک الکتاب لا ریب فی ہدى للمتقین، یہ کتاب جس میں کوئی شک نہیں متقی لوگوں کی ہدایت کے لیے آئی ہے۔ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ ہمارا معاملہ اپنی ذات کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، رشتہ داروں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، اور باقی مسلمانوں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، اور پوری دنیا کے لوگوں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، زندہ رہنے کے بہترین اصول کیا ہیں، ہر معاملے میں یہ گائیڈ کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم، ہم نے تمہاری طرف کتاب اتاری ہے جس میں تمہارا اپنا ذکر ہے، تمہاری ہی باتیں ہیں۔ تو جس چیز میں ہمارا ذکر ہے، ہماری باتیں، اور ہم ہی نہ پڑھیں تو ہمیں کون پھر گائیڈ کر سکتا ہے، کون ہمیں رہنمائی دے سکتا ہے؟ اور اسی کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں خاص ہدایت دی ہے، کتاب انزلناہ الیک مبارکن لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب، ایک کتاب جسے ہم نے اتارا ہے بہت برکت والی ہے، تاکہ لوگ اس کی آیات میں غور و فکر کریں اور عقل والے اس سے نصیحت پکڑیں، یعنی اس کی روشنی میں زندگی بسر کر کے زندگی کی بہت سی مشکلات سے نپٹیں۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہترین ہیں وہ لوگ جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں، یعنی اگر آتا ہے تو دوسروں کو سکھائیں، اگر نہیں آتا تو سیکھنے کی کوشش کریں۔ اور چونکہ اس کتاب کو مبارک کتاب کہا گیا، برکتوں والی کتاب کہا گیا، اس لیے یہ ہو نہیں سکتا کہ جو شخص اس کے ساتھ تعلق رکھے پھر اس کی زندگی میں خیر و بھلائی نہ آئے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ جو جو یہ کتاب پڑھتے جائیں اور اچھے کاموں کے کرنے کا موقع ملے، سمجھ آئے، تو پھر ان کاموں میں دیر بھی نہ کی جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بادروا بالاعمال فتنا کقطع اللیل المظلم، لوگو نیک کام کرنے میں جلدی کرو ان فتنوں سے پہلے پہلے جو ایک تاریک رات کے ٹکڑوں کی طرح ہر طرف چھائے ہوئے ہوں گے، یعنی اس سے پہلے کہ نیکی کی مہلت چلی جائے اور ایسی مصیبتیں اور آفات اور پریشانیاں اور فتنے آ جائیں کہ جو کالی رات سے بھی زیادہ سیاہ ہوں، کہ جن میں انسان کو پھر یہ سمجھ نہ آئے کہ وہ جائے کدھر۔ آج کل بھی جب میں اخبار پڑھتی ہوں یا میں دیکھتی ہوں ٹیلی ویژن پہ نیوز وغیرہ، تو میں جب عراقی لوگوں کا حال دیکھتی ہوں تو میں سوچتی ہوں کہ یہ بھی ہماری طرح کے انسان ہیں۔ آج ہی میں شاید پڑھ رہی تھی کہ 3 ارب ڈالر کا بارود جو ہے وہ استعمال ہوا ہے۔ آپ خود سوچیں کہ کبھی ایسا ہوتا ہے نا 14 اگست پہ جب کبھی فائر ورکس ہوتا ہے، تو جس رات کو ہوتا ہے اب یقین کریں کہ ساری رات ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہر طرف سے بارود کی اور مسالے کی بو آ رہی ہو، اور دھواں دھواں دھواں، ایک بے چینی سی ہوتی۔ میں سوچ رہی تھی کہ جس ملک کے اندر اتنا بارود پھٹا ہو، جس ملک کے اندر کئی کئی فٹ اور کئی کئی میٹر کی گہرائی تک جا کے بم پھٹے ہوں، وہاں کے لوگوں کی نیندیں اور آرام اور ان کا سانس لینا، اور جہاں پانی نہ ملتا ہو، جہاں بجلی نہ ہو، آپ دیکھیں چند گھنٹوں کے لیے بجلی جاتی ہے تو کیا برا حال ہو جاتا ہے، جہاں دنوں بجلی نہ ہو، جہاں اسپتالوں میں بجلی نہ ہو، جہاں ہر طرف ایک افراتفری اور لوٹ مار ہو، جہاں بچے جو ہیں وہ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو رہے ہوں، جہاں زخمیوں کی مرہم پٹی کرنے والا کوئی نہ ہو، جہاں اسپتالوں میں مورچریز میں پڑے ہوئے مردے تعفن چھوڑ رہے ہوں، ان کو دفنانے والا نہ ہو کوئی، تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ وہاں لوگوں کی زندگی کتنی اجیرن ہوگی، کتنی اجیرن ہوگی، کیسی کیسی آزمائش ہوگی۔ بچوں کو چھوٹی سی کوئی تکلیف ہوتی ہے تو ہم بے چین ہو اٹھتے ہیں۔ آج صبح میں ایک تصویر دیکھ رہی تھی، اور بچہ فوت ہو چکا تھا، تو اس کی ماں اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے چوم رہی تھی، اور بچے کا منہ ایسے کھلا تھا جیسے نیند میں عام طور پہ بچوں کا منہ کھل جاتا ہے۔ ایسے ماں کا حال دیکھ کے بالکل صبر نہیں مجھے آ رہا تھا کہ یا اللہ ہم بھی مائیں ہیں اور ہم اپنے بچوں کو
ذرا سی دیر نہ دیکھے تو ہمیں چین نہیں آتا. یہ بھی انسان ہیں, یہ بھی مائیں ہیں, اور ان کو اپنے کوئی مستقبل کا نہیں پتا کہ امن ہوگا کہ نہیں, زندگی ہوگی کہ نہیں, کھانے کو ملے گا کہ نہیں, کاروبار بنے گے کہ نہیں, جابز ملیں گے کہ نہیں. ہر چیز کی بے یقینی. یہ ساری آفت جو ہے یہ اگر انسانوں کے ایک گروہ پہ آ گئی ہے تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ دنیا میں باتیں کیا ہو رہی ہیں کہ اب کس کی باری ہے. حیرت ہوتی ہے مجھے ایسی باتیں سن کر اور کر کے کہ ہم کس بات کے انتظار میں بیٹھے ہیں, اب کس کی باری. یعنی یوں لگتا ہے جیسے میچ کھیلا جا رہا ہو اور ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہو کہ اب کس کی باری ہے. یعنی کس قدر افسوسناک حال ہے اور کتنی بے حسی ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم اللہ سے توبہ کریں اور استغفار کریں, ہم اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ اب کس کی باری ہے. کوئی کھیل ہے, کوئی میچ ہے کہ جس کو ہم دیکھ دیکھ کے لطف اندوز ہو رہے ہیں. تو ایسے موقعوں پر جو نیکی اپنی ذاتی حد تک خود کسی کو احساس دلا کے یہ کوئی نیکی کا اچھا کام ہم کر سکتے ہیں تو وہ تو کم از کم کریں. آپ نے فرمایا کہ نیک اعمال کرنے میں دیر نہ کرو. کوئی پتہ نہیں کل کا دن کیسا ہو, کوئی پتہ نہیں کہ اگلا سال کیسا ہو, کل کا وقت کیسا آئے. اس لیے جو خیر بھلائی آج کر سکتے ہو اسے نہ ٹالو. اور اس میں آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے ہمیں اپنے فرائض پورے کرنے چاہیے. ہم نماز میں سستی کر دیتے ہیں, اچھا ابھی پڑھی ہے چلو پھر پڑھ لیں گے, ابھی نیند آ رہی ہے, ابھی ذرا ہم بازار میں ہیں, ابھی ہم وہاں جا رہے ہیں, ابھی جلدی ہے, کوئی نہ کوئی بہانہ کر کے ہم نمازیں چھوڑے رکھتے ہیں. آپ دیکھیں نماز وہ چیز ہے کہ جس کا قیامت کے دن سب سے پہلا سوال ہوگا. اگر یہی پوری نہیں تو آگے منہ کیا دکھائیں گے. یا تو ہم یہ کہیں کہ ہم نے مرنا نہیں, یا یہ کہیں کہ مرنے کے بعد جی نہیں اٹھنا, یا یہ کہیں کہ کوئی حساب کتاب ہے ہی نہیں. اگر ہم یہ کہتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے جیسے چاہیں زندگی بسر کریں. جب ہم مانتے ہیں کہ قیامت آنی, جب ہم مانتے ہیں کہ ہم سے سوال ہوگا, تو پھر ہم اپنے فرائض کیوں نہیں پورے کرتے. فرض فرض ہوتا ہے, وہ لازمی چیز ہے, اس کا حساب ہونا ہے, اس کی پوچھ ہونی ہے. اس لیے اس کو کیے بغیر چارہ ہی نہیں, اس کو کیے بغیر گزارا ہی نہیں. وہ اسی وقت ہوگا جب ہم کریں گے. تو اس لیے سب سے پہلی چیز تو ہمیں اپنے فرائض کے کرنے میں اپنی نمازوں کی پابندی اور اپنے باقی فرائض جو ہمارے حقوق العباد کی طرف مثلاً جو ہیں ان کی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر دوسروں کا حق مارنے سے منع کیا ہے. دوسروں کا حق کیا ہے؟ مثلا بہن بھائیوں کا حق مار جانا, یا دوسروں کا حق مار کے ایک بچے کو دے دینا, یا اسی طرح کے اور بہت سے ظلم و ستم کے معاملات ہمارے معاشرے میں ہوتے رہتے ہیں. مثلا ہمارے یہاں لڑکیوں کو وراثت سے محروم کر دیا جاتا ہے, یا اسی طرح یہ ہے کہ جو رشتہ دار کمزور ہوتے ہیں یا یتیم بچے ہوتے ہیں, بعض اوقات ان کی پراپرٹی پہ, ان کے مال پہ, ان کی چیزوں پہ قبضہ کر لیا جاتا ہے. تو یہ ساری ظلم کی قسمیں ہیں. اور آپ کو یہ تو معلوم ہے کہ بندے جب تک حق معاف نہیں کریں گے اللہ تعالیٰ بھی معاف نہیں کریں گے. حقوق العباد کی ادائیگی جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ظلم کرنے سے بچو, اس لیے کہ ظلم قیامت والے دن اندھیروں کا باعث ہوگا. یعنی کہ ظلم جو ہے وہ اندھیرے کی شکل میں انسان کے ساتھ ہوگا قیامت کے دن. اندھیرا کیسی چیز ہوتی ہے کہ آپ بیٹھے اور لائٹ چلی گئی تو ایک دم دل پھٹنے لگتا کہ یہ کیا. یعنی ایک ناپسندیدہ چیز ہے. تو قیامت کا دن جو اتنا طویل دن ہوگا, وہاں اگر انسان اندھیروں میں ہو تو اس کے پاس کیا باقی رہا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ صدقہ خیرات کا خصوصی اہتمام کرنا چاہیے. کسی بھی آفت تکلیف مصیبت پہ تھوڑا ہو یا زیادہ, کچھ نہ کچھ صدقہ ضرور کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صدقہ و خیرات میں جلدی کرو, اس لیے کہ بلا صدقے سے نہیں بڑھتی. یعنی جب انسان صدقہ کرتا تو بلائیں جو ہیں وہ واپس پلٹ جاتی ہیں. ایک اور موقع پہ فرمایا, صدقہ اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے اور بری موت سے بچاتا ہے انسان کو. پھر اسی طرح یہ ہے کہ ہمیں صرف خود اچھے کام نہیں کرنے, دوسروں کو بھی بتانے ہیں. نیکی کا حکم دینا اور برائیوں سے روکنا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قسم ہے زمانے کی, بے شک انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے, جنہوں نے نیک عمل کیے, ایک دوسرے کو حق بات کہی اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی. تو اس سے بھی کیا پتا چلتا ہے کہ انسان نقصان سے بچ ہی نہیں سکتا جب تک کہ ذاتی زندگی میں اچھے کام یعنی ایمان اور عمل صالح کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کو حق بات نہ کہے. بعض اوقات ہم ایک بات اپنے دل میں محسوس کر رہے ہوتے ہیں کہ بات سچی یہ ہے اور حقیقت یہ ہے, لیکن ہم دوسرے کے لحاظ میں اس کو نہیں بتاتے کہ دوسرا مائنڈ کر جائے گا, دوسرے کو اچھا نہیں لگے گا. یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قسم کھا کے فرما رہے ہیں, زمانے کی قسم ہے, انسان نقصان میں ہے جب تک کہ یہ چار کام نہ کرے, ایک دوسرے کو حق بات نہ کہے, ایک دوسرے کو سچی بات نہ بتائے, ایک دوسرے کی خیر خواہی نہ کرے, اور ایک دوسرے کو
تکلیف اور دکھ اور مصیبت کے وقت تھامے نہیں، صبر کی تلقین نہ کرے۔ پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم ضرور نیکی کا حکم دو گے، ضرور برائی سے روکو گے، ورنہ قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ تم پر اپنی طرف سے کوئی عذاب بھیج دے، پھر تم اس سے دعائیں کرو گے لیکن وہ قبول نہیں کی جائیں گی۔ یعنی جب تک تم نیکی نہ پھیلاؤ، جب تک لوگوں کو برے کاموں سے نہ روکو، ظلم و زیادتی سے نہ روکو، تو پھر ایسا نہ ہو کہ تم پہ وہ وقت آ جائے کہ تمہاری دعائیں نہ قبول ہوں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ لوگوں کو آپس میں جوڑنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ امت مسلمہ کا ہر دور میں بہت بڑا المیہ یہ رہا ہے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن رہیں، ان کے دل پھٹے رہیں، اور شیطان کا یہ سب سے بڑا وار ہوتا ہے کہ ان کو آپس میں لڑاؤ۔ یعنی کتنے افسوس کی بات ہے کہ سب ایک رب کو مانیں، ایک دین کو مانیں، ایک کتاب کو مانیں، ایک مقصد مانیں زندگی کا، اور پھر آپس میں ایک دوسرے سے جڑ کے نہ رہیں۔ اور یاد رکھیں، ایک دوسرے سے صرف اس وقت جڑا جا سکتا ہے جب انسان دوسروں کی غلطیوں کو معاف کر دے، ان کی غلطیوں سے درگزر کرے، ان کی برائی کے جواب میں اچھائی کرے۔ ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کانہ ولی حمیم۔ کوئی برا کر بھی جائے تو تم برائی کا جواب کس سے دو؟ اچھے طریقے سے دو۔ تو پھر وہ شخص جس کے اور تمہارے درمیان عداوت ہے، وہ ایسے ہو جائے گا جیسے دلی دوست ہو، ولی حمیم، گہرے دوست کی طرح ہو جائے گا دشمن بھی۔ لیکن آج افسوس یہ کہ دشمنوں کو تو دور کی بات کہ ہم دوست بنائیں، ہم نے تو دوستوں کو دشمن بنا لیا ہے، اپنے بھی دشمن بنتے جا رہے ہیں، اپنے بھی ایک دوسرے سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ انسان کے لیے کوئی اچھی علامت تو نہیں، یہ اللہ کی رحمت کی علامت تو نہیں۔ اللہ کی رحمت، اللہ کا احسان، اور انسان اس دنیا میں اس وقت نعمتوں سے متمتع ہوتا ہے جب انسان خوش ہوتا ہے، انسانوں کے بیچ میں ہوتا ہے۔ آپ اکیلے خوش نہیں ہو سکتے، اکیلے کتنا ہنسیں گے؟ اگر آپ سب سے کٹ کے اپنی ذات میں رہنا شروع کر دیں، کتنا ہنسیں گے آپ؟ آپ ہنس بھی نہیں سکتے، آپ روتے ہو کوئی آپ کو آنسو پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ اصل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تم کو بتاؤں کہ قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب کون لوگ ہوں گے؟ مجلس کے اعتبار سے، یعنی سب سے قریب میرے کون بیٹھے ہوں گے؟ وہ لوگ جو منکسر المزاج ہوں گے، المعتعون اکنافن، کندھے جھکا کے رکھنے والے، یعنی عاجزی برتنے والے، الذین یألفون ویؤلفون، وہ لوگ جو محبت کرتے ہیں اور کیے جاتے ہیں، وہ دوسروں سے محبت کرتے ہیں اور دوسرے ان سے محبت کرتے ہیں۔ یعنی قیامت کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہی لوگوں کو اپنے قریب کریں گے کہ جو محبت دینا اور لینا جانتے ہیں۔ ان بندوں میں کوئی خیر نہیں کہ جو کسی کو محبت دے نہ سکیں اور محبت کروا نہ سکیں۔ نفرتیں خریدنا بڑا آسان ہے، آپ ایک دو سنا دیں کسی کو، وہ آپ کی جان کا دشمن ہو جائے گا، کیا مشکل ہے؟ لیکن کسی انسان کو، اور وہ بھی اس کو کہ جو آپ سے دور بھاگتا ہو، آپ سے برا کرتا ہو، اس کو اپنا بنانا، یہی تو امتحان ہے، یہی تو ایک آزمائش ہے۔ اور جو شخص ان تکلیفوں پہ صبر کر سکتا ہے، وہی ایک خوشحال زندگی بسر کر سکتا ہے۔ خیر تنہا ہونے میں نہیں ہے، خیر مل جل کے رہنے میں ہے۔ جب خاندانوں کے اندر آپس میں محبتیں ہوتی تھی، آپس میں کھلے دل سے لوگ ایک دوسرے کو ملتے تھے، تو اس کو انجوائے بھی کرتے تھے۔ جب سے ہم صرف اپنی ذات کے لیے بھلائی اور خیر اور صرف خود خوش ہونا چاہتے ہیں، اور ہم سکڑتے چلے جا رہے ہیں، تو اس میں حقیقی خوشیاں نہیں رہی۔ مثلا ایک بہو ہی آتی، پہلے تو سب سے شوہر کو اس کے ماں باپ سے کاٹتی ہے، پھر جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان کو رشتہ داروں سے کاٹ دیتی ہے، اور صرف ایک یک رخا خاندان اپنے میکے کے ساتھ ہی جوڑ کے رکھنے کے ادھوری خوشیاں پاتی۔ لیکن وہ جو دونوں خاندانوں سے بنانا جانتی ہے، وہ اصل خوشیاں پانا جانتی۔ لیکن یاد رکھیں کہ کچھ لوگ تو ہمیں محبت دیتے ہیں، کچھ کو ہمیں دینی پڑتی۔ یعنی اپنے ماں باپ تو ہمیں دیتے ہیں، جواب میں اگر ہم نے دے دی تو کیا دیا، لیکن سسرال والے دیتے نہیں، انہیں دینی پڑتی۔ تو جب آپ دے کے وہاں سے لیتے، ایک تو نا کہ آپ لے کر دیتے ہیں، اور ایک یہ کہ دے کر لیتے ہیں، تو ماں باپ سے لے کر جواب میں دیتے ہیں، اور سسرال کو دے کر جواب میں لیتے ہیں۔ اور صرف ماں باپ اور سسرال ہی کا کمپیریزن نہیں، سارے انسانوں کی یہی دو قسمیں۔ کچھ لوگ یک طرفہ طور پہ آپ سے محبت کرتے، آپ کچھ بھی کریں وہ آپ سے محبت کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کو آپ کو محبت دینی ہے تب وہ آپ سے محبت کریں گے۔
اس میں آپ کا کیا کمال ہے کہ کوئی خود سے آپ سے محبت کر رہا ہے؟ اس میں آپ کا تو کمال نہیں، آپ کا کمال اس میں ہے کہ جو آپ سے کٹے، جیسے وہ حدیث قدسی میں آتا ہے، جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں. لیکن ہم اکثر یہ بھی معلوم کرنے کی کوشش نہیں کرتے کہ کوئی مجھ سے کٹ رہا ہے تو کیوں کٹ رہا ہے. ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے تم روٹے ہم چھوٹے، نہیں بولتے تو نہ بولو جاؤ. یہ تو تکبر کی علامت ہے، یہ تو انا پرستی. اس انا پرستی کا نتیجہ کیا ہوگا؟ یہ ہمیں کہاں پہنچائے گی؟ کتنی خوشیاں دے گی؟ کتنا دین کا فائدہ ہوگا؟ اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا میں امن اور بھلائی ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم مسلمانوں کی صفوں میں اتحاد پیدا کرنے کی کوشش کریں، لوگوں کو آپس میں جوڑنے کی کوشش کریں، نہ کہ توڑنے کی کوشش. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، خصوصا دین کے نام پر، کہ اللہ کی رسی کو سب مل کے مضبوطی سے تھام، اور اللہ کی رسی اللہ کی کتاب ہے قرآن. تو یہ اکیلے اکیلے نہیں تھاما جا سکتا اور نہ تھام کے رہ سکتے ہیں جب تک کہ آپ مل جل کر نہ اسے تھامیں. اور اس کے لیے تعصب، جلد بازی، بد اخلاقی، زبان درازی اور غیبت سے بچنا ہوگا. اس کے بغیر اتحاد نہیں پیدا ہوتا. اختلاف کے باوجود خیر خائی، وسعت قلب یعنی دل بڑا کر لیں، کیا ہوا؟ احترام انسانیت کو ملحوظ خاطر رکھیں. بے بنیاد باتوں، توہمات، بے فائدہ تبصروں اور بحث مباحثے سے پرہیز کریں. نبازو کا جرا شروع کر دیتے ہیں ہم، چھوٹی چھوٹی باتوں پر اپنی رائے ٹھونسنے کی یا مسلط کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس سے بھی پھر خرابی پھیلتی. ہر قسم کے حالات، غم ہو یا خوشی، امن ہو یا جنگ، تعمیری کاموں کی رفتار میں کمی نہ آنے دیں. اور پھر اللہ پہ بھروسہ رکھیں، کیونکہ اگر اللہ کی مدد انسان کے ساتھ ہو تو کوئی نقصان نہیں دے سکتا. ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اگر اللہ تمہاری مدد کرے گا تو تم پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا. وان یخذلکم، اگر وہ تم کو چھوڑ دے گا، فمن ذا الذی ینصرکم من بعدی، تو کون ہے جو اس کے بعد تمہاری مدد کرے. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور اللہ پر ہی بھروسہ رکھنا چاہیے مومنوں کو. ہر معاملے میں اللہ کی طرف رجوع ضروری ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے کہ مدد ضرور آئے گی، لیکن اس کے لیے تمہیں آگے بڑھنا ہوگا. اور وہ کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے، ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدم جما دے گا. یعنی تم اللہ کے دین کی خدمت کرو گے، اللہ کی طرف رجوع کرو گے، تو اس کی مدد بھی تمہاری طرف آئے. اگر تم اسے یاد نہیں کرو گے تو وہ تمہیں نہیں یاد کرے گا. اللہ کا وعدہ ہے فذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا. پھر اسی طرح وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهَ مَن يَنصُرُ، اللہ ضرور مدد کرے گا اس کی جو اس کی مدد کرے گا. اور اللہ کی مدد، اللہ کو ویسے تو مدد نہیں چاہیے، اللہ کی مدد سے مراد اللہ کے دین کی مدد ہے، اللہ کے دین کی خدمت ہے. لیکن اگر ہم اس کے دین کی مدد نہیں کریں گے، ہم آگے نہیں بڑھیں گے تو وہ کیوں آگے بڑھے؟ اگر ہم اس کے دین کی خدمت نہیں کریں گے تو وہ پھر ہمارے لیے دنیا کے امن اور خوشحالی کو کیوں لائے؟ اور پھر آخری بات یہ کہ صرف باتیں ہی کرنے سے کام نہیں چلے گا جب تک کہ ہمارا عمل نہ بدلے، ہم ٹھوس کام نہ کریں، واقعی پروڈکٹیو کام نہ کریں. صرف نعرے بازی کرنا یا لفاظی کرنا یا جذباتی باتیں کرنا، اس سے کام نہیں چلے گا. اس کی بجائے ٹھوس بنیادوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. ہر شخص صرف ماتم کر کے یا ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ کے یا صرف غم میں آنسو بہا کے یہ سمجھے کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے انفرادی یا قومی سطح پر، تو یہ کافی نہیں. اس کے لیے ہمیں تعلیم اور تربیت اور ہر طرح کے ہنر اور ٹیکنالوجی میں آگے بڑھنا ہوگا. اور یہ کام صرف باتوں سے نہیں ہوتا، اس کے لیے لمبی محنت اور کوشش کی ضرورت ہوتی. جس طرح ایک شخص آپ دیکھیں کہ زندگی میں جب قابل بنتا ہے تو اس کو سال ہا سال لگتے ہیں، تو جب ایک قوم ترقی کرتی ہے تو اس کو پھر اور بھی زیادہ وقت لگتا ہے. لیکن اگر سارے قدم اٹھانا شروع کر دیں، ہر شخص اپنی ذاتی حیثیت پہ دیکھے کہ میں کیا کر رہا ہوں، کیا دنیا میں جب مصیبت آتی ہے میرے عمل میں کچھ فرق پڑتا ہے، یا کسی کی تکلیف دیکھ کر مجھے کچھ نصیحت ہوتی ہے، میں اپنے طرز عمل کو بدلتی ہوں. اور چند ایک سوال ہیں، ہم سب اپنے آپ سے پوچھیں کہ کیا میں اپنا وقت ضائع تو نہیں کرتی؟ کیا میں نے سستی، کاہلی اور غفلت چھوڑ دی ہے؟ کیا میرے تعمیری کاموں میں کچھ تیزی آئی ہے؟ یعنی میں اپنا وقت زیادہ اچھے پروڈکٹیو کاموں میں گزارتی ہوں؟ کیا میرے معمولات میں کچھ تبدیلی آئی ہے؟ کیا میں نے زندگی کو محض سیر و تفریح اور صرف شاپنگ اور صرف گپ شپ اور پارٹنگ، صرف یہی زندگی کو سمجھ رکھا ہے، یا کچھ تعمیری کام بھی میری زندگی میں ہیں؟ کیا میں نے اپنے اندر اخلاقی خوبیاں پیدا کی ہیں اور برائیوں سے بچنا شروع کیا ہے؟
کیا میں نے اللہ کے دین کی خدمت کے لیے کوئی قربانی کی ہے؟ اگر آج مجھے موت آ جائے تو میں اللہ کو جواب دینے کے لیے اپنے آپ کو کتنا تیار پاتی ہوں؟ میں سمجھتی ہوں کہ میرے پاس اتنے عمل ہیں کہ میں اسے راضی کر سکوں، اور اگر نہیں تو کوشش کیے بغیر خود بخود تو جمع نہیں ہوں گے۔ اگر میں نہیں بدلتی تو دنیا کیسے بدلے گی؟ دنیا کے حالات کیسے بدل سکتے ہیں؟ اور اگر دنیا کے حالات نہ بھی بدل سکیں تو کم از کم ہم اپنے آپ کو تو بدل لیں۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سوچ اور سمجھ دے اور بہترین عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ دعا کر لیتے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما۔ يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث۔ لا إله إلا الله أنت الحليم الكريم۔ سبحان اللہ رب العرش العظیم والحمد للہ رب العالمین۔ رب نسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمۃ من کل بر والسلامۃ من کل اسم۔ لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا حاجۃ هی لک رضا الا قضیتها یا ارحم الراحمین۔ یا اللہ پاک، جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اپنی رحمت سے اسے قبول فرما۔ یا اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے۔ یا اللہ ہمارے گناہوں سے درگزر فرما۔ یا اللہ ہم اپنے سارے قصوروں کا اعتراف کرتے ہیں۔ یا اللہ تو ہماری اصلاح فرما دے۔ یا اللہ ہمیں ہمارے نفس کے شر سے بچا لے۔ یا رب العالمین، ہماری عبادت میں لذت پیدا کر دے، ہمیں نماز کا شوق عطا کر دے۔ یا رب العالمین، ہمیں نمازوں کو اچھی طرح پورا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ تو ہمیں صدقہ خیرات کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ تو نیکیوں کا شوق عطا کر دے، برائیوں سے نفرت دے دے۔ یا اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ یا اللہ تو ہمیں قرآن پاک کی محبت عطا کر دے۔ یا رب العالمین، تو ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمانا۔ یا اللہ دوزخ کے عذاب سے بچانا، دنیا کی تمام آزمائشوں سے محفوظ رکھنا۔ یا اللہ تو پاکستان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ مسلمانوں کے دلوں کو باہم جوڑ دے، ان نفرتوں کو ختم کر دے۔ یا رب العالمین، تو ہمارے گھرانوں میں سکون پیدا کر دے۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو ہدایت عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کے دکھ دور فرما، بیماریاں اور تکلیفیں دور فرما۔ یا اللہ ساری بھلائی تیرے ہاتھ میں ہے، سارا اختیار تیرے پاس ہے۔ یا اللہ تو ہمیں قرآن کی سچی محبت عطا کر دے۔ یا اللہ تو ہمارے لیے نیکیوں کے راستے کھول دے۔ یا رب العالمین، جتنی بہنیں آئی ہیں ان سب کا آنا قبول فرما۔ یا اللہ سب کے بچوں کو ہدایت عطا فرما، دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرما۔ ہم سب کے والدین پر اپنی رحمت فرما۔ یا اللہ تو ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما۔ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما۔ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمة انک انت الوہاب۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا۔ ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا
فانصرنا علی القوم الکافرین. یا اللہ پاک تو ہم سب پر اپنی رحمت نازل فرما جنہوں نے اس مجلس کا اہتمام کیا ہے، انہیں دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا فرما، ان کے سارے دکھوں تکلیفوں اور پریشانیوں کو دور فرما، جتنی بہنیں یہاں آئی ہیں ان سب کے دکھ تکلیفیں پریشانیاں دور فرما، سب کو اپنی رحمتوں سے ڈھانپ لے. یا اللہ تو ہمیں قرآن پڑھنے کی توفیق دے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق دے، اور ہمارا انجام بہترین فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. الهي امين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.